محمد رسول اللہ کی لازوال درسگاہ حسین ہے نہ جس کی کوئی مثال ہے نہ جس کی کوئی نظیر ہے وہ بے مثال شہنشاہ حسین حسین روح کائنات ہے حسین فخر معجزات ہے خدا لے جس کو مرحبا ہے نفس مطمئن کہا وہ کربلا کا مصطفیٰ حسین ہے لا الہ الا اللہ حرم میں حشر کا سما ہوا پھپھی سے جب سکینہ نے کہا مجھے نہ نیند آتی ہے میں سوؤں کی اس کے سینے پر کہاں چلا گیا میرا حسین تڑپ چکی شبیہ مصطفیٰ مگر حسین ہی ڈٹا ہوا پسل جوان کی لاش پہ اے مطمئن کھڑا رہا یہ وہ خلیل کربلا حسین ہے اپنے خون کا غسل ملا کفن ہے جس کا خاک کربلا دفن بہل نہ کر سکی ہے دھوپ میں پڑا رہا یہ وہ غریب کربلا حسین